बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूँ आप तक पहुँचें वो आप तक पहुँचें। इस वीडियो में हम बात करेंगे, सीनियर तज्ज़ियाकार हैं, बुज़ुर्ग सीनियर तज्ज़ियाकार हैं हारून रशीद साहब। बहुत अच्छा, बहुत मुनफरिद अंदाज का कॉलम भी लिखते हैं, सियासी तज्ज़िया भी पेश करते हैं और फिर वो जो मुक़्तदिर हल्क़े हैं उनके भी दोस्त हैं, सियासतदानों के भी दोस्त हैं। और चूँकि उन्होंने अपनी उम्र इसी दश्त की सयाही में गुजारी है तो उनके बहुत भरपूर, बहुत करीबी ताल्लुक़ात तकरीबन सभी जगहों पर हैं। हारून रशीद साहब ने एक बहुत संगीन इल्ज़ाम कहें या बात की है और बराह रास्त नहीं की। उन्होंने जो है वो बात बिलवास्ता की है, इनडायरेक्ट वे में की है और चीफ सेक्रेटरी पंजाब जो तब्दील हुए आज़म सुलेमान, उनके बारे में बात की है। हारून रशीद साहब ये कहते हैं उस बात को करते हुए कि चीफ सेक्रेटरी पंजाब आज़म सुलेमान का तबादला इमरान खान ने किया है, दूसरे फरीक ने नहीं किया। हारून रशीद साहब जिस दूसरे फरीक की गालिबन बात कर रहे हैं, उस दूसरे फरीक से या उस दूसरे फरीक से वाबस्ता लोगों से हारून रशीद साहब के हमेशा से बहुत करीबी ताल्लुक़ात रहे हैं। और एक साबिक़ आर्मी चीफ़ के बारे में तो वो ये भी कहते हैं कि वो उनके बेहतरीन दोस्त थे। उन साबिक़ आर्मी चीफ़ के जो भाई हैं उन पर जो ज़मीनों की करप्शन के मामलात हैं उन पर बहुत संगीन इल्ज़ामात भी लगे थे। तो बहरहाल हारून रशीद साहब ये कहते हैं कि दूसरे फरीक ने तबादला नहीं किया और दूसरे फरीक का जो है मैं नाम नहीं ले सकता, उसके बारे में बता नहीं सकता क्योंकि उम्र के इस आखिरी हिस्से में मैं जेल नहीं जाना चाहता। और साथ ही इस बात को आगे बढ़ाते हुए ये कहते हैं कि मैं ट्रक के नीचे आकर नहीं मरना चाहता। अब ये जो हारून रशीद साहब का गुफ्तगू का अगला हिस्सा है जिसमें वो जेल जाने की या ट्रक के नीचे आने की बात कर रहे हैं, ये तो सीधा सीधा इल्ज़ाम है दूसरे फरीक पर, जैसे हारून रशीद साहब दूसरा फरीक कह रहे हैं। हारून रशीद साहब जो है वो चीफ सेक्रेटरी पंजाब आज़म सुलेमान साहब के बारे में बात करते हुए ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब ने उनका तबादला किया। तो पहला सवाल तो ये कि अगर इमरान खान साहब ने उनका तबादला किया है तो इसमें गलत क्या है। इमरान खान साहब ने पंजाब के जो चीफ सेक्रेटरीज़ हैं वो कुछ 5वें चीफ सेक्रेटरी हैं जो मलिक साहब हैं अब, और ये बार बार बदले गए हैं। इस हुकूमत ने चूँकि सबसे बड़ा सूबा है, सबसे बड़ी आबादी का सूबा है, सबसे ज़्यादा रिसोर्सेज वाला सूबा है, तो इस सूबे में पहली बार इक़्तिदार में आकर जिनकी 30 साल से हुकूमत थी उनका जो तर्ज़े सियासत है, तर्ज़े हुकूमत है, जिससे ब्यूरोक्रेसी भी उनकी जेब में है और अब भी उनकी जेब में है, उसका तोड़ करने के लिए अगर बार बार चीफ सेक्रेटरी को तब्दील किया है, क्योंकि हुकूमत जो है वो सियासतदान करते हैं लेकिन हुकूमत चलाने का काम हुक्मरानों की हिदायत के मुताबिक वो ब्यूरोक्रेसी करती है। तो अगर इसे बार बार तब्दील किया है ज़रूरत महसूस करते हुए तो इसमें गलत क्या है, ये उन्हें करना चाहिए। फिर ये कहा जा रहा है कि ये जो तब्दीली है, इस तब्दीली में उस्मान बुज़दार साहब का बहुत बड़ा हिस्सा है। जिस वक्त ये तब्दील हुए उस्मान बुज़दार साहब इस्लामाबाद में थे, वज़ीर-ए-आज़म से मुलाकात की, उन्होंने अपनी लॉबिंग वगैरह की और उस लॉबिंग के नतीजे में उस्मान बुज़दार साहब ने उनकी तब्दीली में रोल प्ले किया है। आज़म सुलेमान जो हैं वो भरपूर तजुर्बा रखने वाले जो है ब्यूरोक्रेट हैं, और जब मियाँ शहबाज शरीफ साहब थे तो उनके मामलात जो हैं वो ये चलाते थे। और जब सानिहा मॉडल टाउन हुआ था तो आज़म सुलेमान साहब जो हैं वो एक अहम ज़िम्मेदारी पर थे। तो आज़म सुलेमान साहब जो हैं वो लाए गए इस उम्मीद के साथ कि वो डिलीवर करेंगे, लेकिन जो है उन्होंने उस्मान बुज़दार साहब को शिकायत दी थी। एक शिकायत और भी है, एक और बड़ी ख़बर इस हवाले से, वो मैं अभी आपको बताता हूँ। उस्मान बुज़दार साहब को ये शिकायत थी कि मैं वज़ीर आला हूँ और इन्होंने तमाम इख्तियारात अपने हाथ के नीचे कर लिए हैं, अपनी जेब में कर लिए हैं और ये सूबा चला रहे हैं, अब मैं नहीं चला रहा। तो कोई 5 महीने के आसपास का वक्त जिसमें उन्हें फारिग कर दिया गया, उन्हें हटा दिया गया। उस्मान बुज़दार साहब ने ये काम किया। उस्मान बुज़दार साहब के बारे में जो लोग कहते हैं कि वो एक भोले बादशाह टाइप के आदमी हैं और वो ख़ुद अपने मुंह से कहते हैं कि मैं भी ट्रेंड नहीं हूँ, उन्होंने शहबाज गिल साहब को भी, जो बहुत भरपूर अंदाज में तकरीबन हुकूमत चलाने लगे थे, चलता कर दिया था। तो उस्मान बुज़दार साहब जितने भोले बादशाह टाइप के आदमी नज़र आते हैं,
اپنا کام وہ ہر بار پورا کر گئے ہیں، اس لیے کہ یہ بات گورنر پنجاب چودھری محمد سرور جو بہت تجربے کار ہیں، نہ صرف ملکی سیاست میں بھی بلکہ بین الاقوامی سیاست میں بھی، اور برطانیہ کا تجربہ لے کر آئے ہیں، ان کے ساتھ وہ اگر کام کر رہے ہیں، اور چودھری محمد سرور کو بھی 1 سے 2 بار یہ محسوس ہوا ہے کہ اسپیس جو انہیں بطور ایکٹیو گورنر چاہیے، ایسے گورنر کے طور پر نہیں چاہیے جو گورنر ہاؤس کو، اس سفید ہاتھی کو انجوائے کرنے کے لیے بیٹھا ہو، تو انہیں اگر یہ نظر آیا ہے تو عثمان بزدار صاحب نے جو ہے وہ اپنی امپورٹنس دکھائی ہے، اور عثمان بزدار صاحب نے یہ لابنگ کی تھی جس کے نتیجے میں وہ یہ کہا جاتا ہے کہ اعظم سلیمان صاحب جو ہیں وہ فارغ کی گئے۔ تو ہارون رشید صاحب کا یہ جو کہنا ہے کہ میں ٹرک کے نیچے نہیں آنا چاہتا، جیل نہیں جانا چاہتا دوسرے فریق کی بات کر کے، تو ہارون رشید صاحب جو ہیں وہ غلط کہہ رہے ہیں، کیونکہ ہارون رشید صاحب کے دوسرے فریق سے بہت ہی اچھے تعلقات ہیں۔ پھر وہ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایڈونچر پر تلے ہوئے ہیں، شہباز شریف کی ناک رگڑنے پر اور کچھ لوگوں کی ناک رگڑنے پر، اور عید کے بعد اہم گرفتاریاں ہوں گی۔ تو ہارون رشید صاحب اگر شہباز شریف صاحب کی ناک رگڑی جا رہی ہے تو اس میں ان کی جو بھینسیں ہیں ان کا کمال ہے، جن کی آمدنی جو ہے وہ اربوں روپے کی ہے، اور یہ جو ٹیٹیاں ہیں اور یہ سارا پیسہ ہے جس میں جعلی فرنٹ کمپنیاں ہیں، اور ایسے نون لیگ کے کارکن ہیں جو ان جعلی فرنٹ کمپنیوں میں پیسہ ڈلواتے تھے، کیش بوائز ہیں، اور پھر وہ پیسہ ان کے اکاؤنٹ میں آتا تھا۔ یہ تمام چیزیں ثبوتوں کے ساتھ موجود ہیں۔ تو شہباز شریف صاحب کے کارنامے جو ہیں وہ عمران خان صاحب شہباز شریف صاحب کو رگڑا دینے پر نہیں تلے، شہباز شریف صاحب کے کارنامے ہیں جن کی وجہ سے ان کو رگڑا ملنے کا امکان ہے، اور رگڑا اگر انہوں نے کچھ کیا ہے برا جس کے ثبوت سامنے آ رہے ہیں تو انہیں رگڑا جو ان کا حق ہے وہ ملنا چاہیے۔ پھر ہارون رشید صاحب جو یہ بات کر رہے ہیں کہ وہ ٹرک کے نیچے یا جیل جانے والی بات، تو ہارون رشید صاحب اکثر کہتے ہیں پروگرام میں کہ مجھ سے خبر لے لیں، میں آپ کو اندر کی خبر دے رہا ہوں، میں آپ کو بتا رہا ہوں، پھر اس کے بعد اسی جملے میں اگلے حصے میں وہ کہہ دیتے ہیں کہ میں غلط بھی ہو سکتا ہوں، بندہ بشر ہے، غلطی کر سکتا ہے، انسان خطا کا پتلا ہے۔ ہارون رشید صاحب نے کچھ عرصہ پہلے آپ کو یاد ہوگا کہا تھا کہ میاں نواز شریف جو ہیں وہ پیسے دے کر باہر گئے ہیں، اور اس میں سے اتنے کروڑ جو ہیں وہ ڈائریکٹ اسٹیٹ بینک میں جمع ہوئے ہیں، اور اتنے کروڑ جو ہیں ان کا بھی پتہ نہیں چل رہا ہے۔ اور پھر اس کے بعد ہارون رشید صاحب کی وہ خبر غلط ہو گئی، تو ہارون رشید صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ خبر غلط ہو جاتی ہے صحافی کی، اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ تو یہ ہارون رشید صاحب کا انداز ہے۔ دوسرا جو اعظم سلیمان خان صاحب ہیں جن کے بارے میں اچھا ہارون رشید صاحب کی تمام باتیں کرنے کے باوجود بھی کہہ رہے ہیں کہ ملک کا ہر کانسٹیبل وزیر اعظم کے قانون سے زیادہ مضبوط ہے، اور عمران خان کے آنے کے بعد بھی آج پولیس، پٹوار، کسٹم، انکم ٹیکس میں اتنی ہی رشوت ہے۔ پی ٹی آئی کے ٹاپ لیڈر کہتے ہیں میں نام نہیں لے سکتا کہ رشوت بڑھ گئی ہے۔ تو یہ جو ہے پھر ایک بار نام نہ لے کر انہوں نے اپنے انداز میں دوبارہ بات کی ہے۔ سہیل وڑائچ صاحب نے یہ جو میں بتا رہا ہوں آپ کو اعظم سلیمان صاحب والی بات، اس پر ایک کالم لکھا، چپ کا روزہ ٹوٹ گیا، جس میں جب گورنر پنجاب پر بھی وہ بات کرتے تو وہ کہتے ہیں کہ آج کل کی سیاست میں شور ہو یا خاموشی، چپ کا روزہ رکھا جائے یا توڑ دیا جائے، اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی کہانی، کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے۔ بہترین انتظامی افسر اعظم سلیمان پنجاب کے معاملات کو کافی حد تک سیدھا کر چکے تھے، انتظامیہ نے کام شروع کر دیا تھا، مگر وزیر اعظم کو ثبوت پیش کیا گیا کہ چیف سیکرٹری نے شہباز شریف سے ٹیلی فون پر بات کی ہے، اور یوں سارا حسن انتظام ایک طرف رہ گیا اور اعظم سلیمان کو شک کی بنیاد پر یکلخت رخصت کر دیا گیا۔ تو یہ جو میں آپ سے بار بار عرض کر رہا ہوں کہ یہ بیوروکریسی میاں شہباز شریف صاحب کی، میاں نواز شریف صاحب کی لگائی ہوئی ہے، اس کے کام کرنے کا طریقہ ان کا سیٹ کیا ہوا ہے، اور اب بھی یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کی حکومت کو جہاں جہاں مشکلات درپیش ہیں اس کے پیچھے اس بیوروکریسی کا ہاتھ ہے جو ان کی حکومت کو چلنے نہیں دے رہی۔ اور اب بھی سہیل وڑائچ صاحب یہ لکھ رہے ہیں کہ اعظم سلیمان صاحب نے میاں شہباز شریف صاحب سے رابطہ کیا تھا، جو شخص صوبے کو چلانے کا ذمہ دار ہے وہ شخص اس وقت اپوزیشن کی سب سے بڑی جماعت کے صدر سے بات کر رہا ہے، اور اس شک کی بنیاد پر فارغ کر دیا گیا۔ سہیل وڑائچ صاحب یہ لکھ رہے ہیں یہ ایک چھوٹا معاملہ نہیں ہے، یہ ایک بہت بڑی خبر ہے، اور اگر یہ درست ہے
تو یہ وہ خبر ہے کہ جس کی بنیاد پر چیف سیکرٹری اعظم سلیمان صاحب کو فارغ کر دینا چاہیے تھا، اور اگر اس خبر کی بنیاد پر کیا گیا ہے تو بالکل ٹھیک کیا گیا ہے۔ اور یہ جو ہارون رشید صاحب کہہ رہے ہیں، تو ہارون رشید صاحب کی خبریں اس سے پہلے بھی ہم نے بہت بار دیکھا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بندہ بشر ہے، غلطی ہو سکتی ہے، ہو جاتی ہے۔ تو اب کی بار بھی وہ جو یہ کہہ رہے ہیں اور ایک بہت بڑے ادارے پر یہ الزام لگا رہے ہیں کہ وہ جیل بھی نہیں جانا چاہتے، ٹرک کے نیچے آ کر نہیں مرنا چاہتے، تو ان کا خدشہ بھی غلط ہے، اور ان کے جو دوسرے فریق کا وہ نام نہیں لے سکتے، تو ان کے تعلقات بھی بہت اچھے ہیں۔ تو ہارون رشید صاحب کے جو خدشات ہیں وہ غلط ہیں، اور الزام بھی بہت بڑا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں۔